بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أورث من اصطفاه من خلقه، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله، صفوة أنبيائه وخاتم رسله، وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، سامعيني محترم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج کی نشست میں ہم سبق نمبر 18 پڑھیں گے، جس میں حروف مقطعات کی ادائیگی کے بارے میں گفتگو کی جائے گی انشاء اللہ تعالی. حروف مقطعات، مقطعات وہ 14 حروف ہیں جو قرآن مجید کی 29 سورتوں کے شروع میں آتے ہیں، جنہیں عام حروف کی طرح ملا کر نہیں پڑھا جاتا، بلکہ حروف ہجا کی طرح پڑھ کر انہیں ملایا جاتا ہے. چنانچہ الف لام میم کا تلفظ اس طرح نہیں ہوگا الم، بلکہ اس طرح ہوگا الف لام میم. ایسے ہی باقی حرفوں کو سمجھ لیجئے، اور چونکہ ان حروف کو پڑھتے وقت ہر حرف کا عربی نام جدا جدا لیا جاتا ہے، تو اسی لیے انہیں حروف مقطعات کہتے ہیں. حروف مقطعات کے 14 حروف یہ ہیں: نون، قاف، صاد، عين، سين، لام، كاف، ميم، حاء، ياء، طاء، ألف، هاء، راء، جن کا مجموعہ ناقص، عسلكم، حي، طاهر ہے. قرآن مجید کی 3 سورتوں کے شروع میں ایک ایک حرف ص، قاف، نون آیا ہے. بعض صورتوں کے شروع میں 2 2، طه، طاسين، حميم، ياسين، یا 3 3، الف لام میم، الف لام را، طاسیم میم، اور اسی طرح 4 4، الف لام ميم را، الف لام ميم،
और पांच पांच। काफ हा या ऐन साद हामीम ऐन सीन काफ। हरूफ भी आए हैं। आइए हरूफ मुक़त्तआत की अदायगी की पहचान करें। जिस हर्फ पर खड़ा जबर हो उसे थोड़ा सा लंबा करते हुए एक अलिफ के बराबर अदा करें। मसलन ताहा। जिस हर्फ पर मद का निशान लगा हो उसे खूब लंबा करें, यानी तीन अलिफ के बराबर अदा करें। जिसका अंदाजा यह है कि दरमियानी रफ्तार से खुली हुई छह उंगलियों को यक बाद दीगरे बंद कर लिया जाए। मसलन सौद ओफ। जिन सूरतों के शुरू में मद वाले हरूफ मुकत्तआत एक से जायद हों वहां कोशिश से सब को बराबर खींचें, बड़ा छोटा ना होने दें। मसलन अलिफ लाम मीम साद। आइए हरूफ मुक़त्तआत की मश करें और हर हर्फ के खींचे जाने के मिकदार पर तवज्जो मरकूज करें। और याद रखें कि तमाम हरूफ मुक़त्तआत का तलफ़ुज़ नीचे बारीक कलम से लिख दिया गया है ताकि आसानी के साथ इन हरूफ की अदायगी को समझा जा सके। मश कीजिए। सौद। قاف نون طه طاسي ياسين حميم ألف لام را ألف لام ميم ألف لام ميم را ألف لام
كاف ها يا صاد حميم عين سين قاف سامعین کرام، درج ذیل حروف مقطعات کی ادائیگی کے متعلق تین باتوں کا خاص خیال رکھیں. نمبر ایک، سورہ مریم و شورا کے حروف مقطعات میں لفظ عین کی یا کو دونوں جگہ دو گنا یا تین گنا لمبا کرنا دونوں طرح صحیح ہے. اور یاد رکھیں کہ عین کی یا میں آواز کو ناک میں نہ لے جائیں، لہذا عین کی آواز کو اس طرح ناک میں کھینچ کر پڑھنا عین غلط ہے. عین کو دو گنا کھینچتے ہوئے مشق کیجیے. يا عين صاد حميم عين عین کو تین گنا کھینچتے ہوئے مشق کیجیے. کاف ہا یا عین صاد حميم عين سين قاف نمبر دو، میم مشدد عین اور سین کے نون کو پڑھتے وقت آواز کو ناک میں بقدر ایک الف کھینچ کر پڑھیں. صحیح تلفظ کے ساتھ مشق کریں. الف لام
ألف لام ميم صاد. ألف لام ميم راء. كاف ها يا عين صاد. نمبر 3، سورة آل عمران کے شروع میں الف لام میم کو لفظ اللہ کے ساتھ ملا کر پڑھنے کے دو طریقے ہیں. نمبر 1، میم کو زبر دے کر تین گنا کھینچ کر پڑھنا، یعنی بقدر تین الف، جیسے میم اللہ. نمبر 2، میم کو زبر دے کر کچھ کھینچ کر پڑھنا، یعنی بقدر ایک الف، جیسے میم اللہ. میم کو تین الف کھینچتے ہوئے مشق کیجیے. ألف لام ميم الله. ألف لام ميم الله. ألف لام الله. ميم کو ایک الف کھینچتے ہوئے مشق کیجیے. الف لام ميم الله. ألف لام ميم الله.
ألف لام ميم الله سامعين الكرام، ألف لام ميم میں حرف ميم کی یا میں آواز کو ناک میں نہ لے جائیں، بے احتیاطی سے پڑھتے وقت آواز ناک میں چلی ہی جاتی ہے جو کہ غلط ہے، لہذا ميم الله اور ميم الله کو اس طرح ناک میں پڑھنا ميم الله یا ميم الله درست نہیں. سامعین کرام، یہ تھی چند گزارشات حروف مقطعات کی ادائیگی کے حوالے سے، اور اب سورة النصر کی مشق کروائی جائے گی، تو لیجئے سماعت فرمائیے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم. اللہ رب العزت کی بارگاہ میں التجا ہے کہ وہ ہمیں قرآن مجید کی تلاوت ایسے خوبصورت انداز سے کرنے کی توفیق عنایت فرمائے جس سے تلاوت قرآن کی تمام تر فضیلتیں حاصل کی جا سکیں. آمین. وصل اللہ علی حبیبہ و خیر خلقہ محمد وآله وأصحابه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.